بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم، إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. درود شریف پڑھ لیں. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. انتهائي قابل احترام میری ماؤں، میری بہنوں اور میری بیٹیوں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام پاک سے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 183 سے 185 تک تلاوت کی گئی. اللہ رب العالمین سے دعا کرتا ہوں کہ وہ مجھے سچ کہنے کی، ہم سب کو سمجھنے کی، اور ہم سب کو قرآن پاک کی ان آیات مبارکہ پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. رمضان المبارک کا مہینہ ہم پر سایہ فگن ہونے والا ہے، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مطہرہ کے مطابق ہم لوگوں نے رمضان المبارک کی تیاری کرنی ہے اور رمضان المبارک کا استقبال کرنا ہے. اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ رمضان سے پہلے شعبان کی 15 تاریخ جب ہوا کرتی تھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی تہمت مبارک کو ذرا کس کر باندھ دیا کرتے تھے، اور یہ کس کر باندھنا ایک تیاری کی نشانی تھی اور ایک تیاری کی علامت تھی. جس طرح سندھی میں ہم لوگ کہتے ہیں سندرا بدھو، یہ جو ملح لوگ پیدان میں اترتے ہیں تو اس کی تیاری کے لیے سب سے پہلے اپنے کمر پر بندھے ہوئے پٹے کو زور سے باندھتے ہیں تاکہ وہ اس ملح کے اندر ایکٹیو ہو کر اور ایک فعال فرد کے طور پہ اپنا کردار ادا کر سکیں. اللہ رب العالمین کے پیارے پیغمبر آقائے نامدار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم بھی اس رمضان المبارک کی تیاری بڑے بھرپور طریقے سے کیا کرتے تھے. اللہ رب العالمین نے رمضان المبارک کے اس مہینے کے اندر ان روزوں کی فرضیت کے احکامات قرآن پاک کی انہیں آیات میں بیان فرمائے. سب سے پہلے رب کائنات نے فرمایا کہ یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، کتب فرض کر دیے گئے ہیں، لکھ دیے گئے ہیں، کتابت کی بات آتی ہے، لکھنے کی بات آتی ہے، درج کر دیا گیا، فیصلہ سنا دیا گیا آپ کے بارے میں، اور فیصلہ یہ سنا دیا گیا کہ تم پر روزے فرض ہیں،
اور پھر اس کے بعد رب کائنات یہ بتا رہا ہے کہ کما کتب علی الذین من قبلکم, جس طرح تم سے پہلے کے لوگوں پر یہ روزے فرض کیے گئے تھے. یعنی کہ رب کائنات کی طرف سے یہ بات وضاحت سے بتائی جا رہی ہے کہ اس روزوں کی فرضیت صرف اس امت کے لیے نہیں ہے, صرف امت محمدی کے لیے نہیں ہے, امت محمدی سے پہلے کی جتنی امتیں آئی ہیں یہ روزے ان کے اندر بھی فرض ہوا کرتے تھے. اور آج دنیا کے دیگر مذاہب میں ہم دیکھتے ہیں, عیسائیت ہو, یہودیت ہو, ہندو مذہب ہو, یہ روزہ کسی نہ کسی صورت میں ان کے اندر موجود ہے. روزے کی شرائط ان کے یہاں مختلف ہو سکتی ہیں. اسلام نے جو شرائط مقرر کیں, جو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے ہم تک پہنچیں, ان کے مطابق سے جو روزہ ہے وہ مسلمان رکھا کرتے ہیں. تو رب کائنات نے فرمایا کہ یہ وہ عبادت ہے کہ جو اس سے پہلے کی امتوں کے اوپر بھی فرض کی گئی, یعنی کہ یہ تواتر سے امتوں پر فرض ہونے والی اللہ رب العالمین کی عبادت ہے. اور کوئی عبادت اگر ہر امت کے اوپر فرض کر دی گئی ہو, ہر دور کے ماننے والوں کے اوپر فرض کر دی گئی ہو, ہر دور کے اللہ پر ایمان لانے والوں پر فرض کر دی گئی ہو, تو اس سے مراد یہ ہوتی ہے کہ یہ اللہ رب العالمین کی ایک محبوب عبادت ہے. اور وہ محبوب عبادت اس لیے فرض کر دی گئی, پھر رب کائنات فرمانا کہ لعلکم تاکہ تتقون, تم تقوا کے اختیار کرنے والے بن جاؤ, پرہیزگار بن جاؤ. اب اس پوری آیت کے اندر ہم دیکھیں تو اللہ رب العالمین نے پہلے حصے کے اندر تو یہ بیان فرمایا کہ یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام, تم پر روزے فرض کر دیے گئے جو ایمان لے کر آئے ہو. تم سے پہلے کے لوگوں پر بھی روزے فرض کیے گئے تھے, جس طرح تم سے پہلے کے لوگوں پر روزے فرض کیے گئے. اور فرضیت روزہ کا مقصد ہے تقوا کا حصول. اور تقوا کیا ہوتا ہے؟ تقوا کے بارے میں آقا نامدار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی اگر احادیث کو اٹھا کر دیکھ لیں تو بڑی وضاحت کے ساتھ تقوا کی تعریف بیان ہو جاتی ہے. بنیادی طور پہ تقوا سے مراد جو ہم اردو میں بھی لیتے ہیں, اللہ سے ڈرنا یا پرہیزگاری اختیار کرنا. اور یہ دونوں معنی آپس میں ملتی بھی ہیں. ڈر کے وجہ سے انسان پرہیز کرتا ہے. عام صحت کی حالت میں جب ہم چیزوں کو کھا رہے ہوتے ہیں, خوراک کو کھا رہے ہوتے ہیں, چیزوں کو پی رہے ہوتے ہیں, تو ہم بے پرواہ ہو کر پی رہے ہوتے ہیں اور کھا رہے ہوتے ہیں. لیکن جب کسی بندے کو یہ پتہ چل جائے کہ وہ بیمار ہے, تو بیماری کے اس عالم میں کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ جن کے کھانے سے بیماری میں اضافہ ہو سکتا ہے, تو بیماری کے اس اضافے سے بچنے کے لیے انسان کچھ پرہیز اختیار کرتا ہے کہ کون کون سی چیزیں ہیں کہ جو اس نے نہیں کھانی, اگر کھا لی گئیں تو اس کے نتیجے کے اندر اس کی بیماری بڑھ سکتی ہے. اسی طرح انسانی وجود کے اندر اللہ رب العالمین نے دو قسم کی چیزوں کو رکھا ہوا ہے. یہ بات ہم سب کو سمجھ لینی چاہیے کہ اللہ رب العالمین کی عطا کردہ انسان کی نعمتوں میں ایک تو انسان کو یہ جسم ہے جو رب کائنات نے عطا کیا, اور اس جسم کے علاوہ جو دوسری چیز رب کائنات نے ہمیں عطا کر دی ہے اس کو روح کہا جاتا ہے. اور روح اور جسم کا مجموعہ یہ انسان ہے, دو چیزیں اس کے اندر موجود ہیں. روح کو جو بیمار کرنے والی چیز ہے وہ ہے گناہ, وہ ہے اللہ کی نافرمانی. انسان اگر گناہوں کے قریب رہے گا تو اس کی روح مردہ ہوتی چلی جائے گی, منحمل ہو جائے گی, کمزور ہو جائے گی, اور روح نے جو کام کرنے ہیں وہ کام نہیں کر پائے گی. اس لیے کہ کسی بھی کام کو کرنے کے لیے تندرستی چاہیے ہوتی ہے اور توانائی چاہیے ہوتی ہے. اب معاملہ یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے جو وجود انسان کو عطا کر دی ہے, اس کے بارے میں شاہ ولی اللہ محدث دہلوی نے اپنی کتاب حجۃ اللہ البالغہ میں لکھا ہے کہ انسان یہ دو طرح کے وجودوں کا مجموعہ ہے, اور ان دونوں کے تقاضے ایک دوسرے سے مختلف ہیں. جسم کے تقاضے مختلف ہیں, جسم کے مطالبے مختلف ہیں, جسم کی ضروریات مختلف ہیں, اور اس کے مقابلے کے اندر اگر انسانی روح کو دیکھا جائے تو انسان کی روح کے تقاضے, روح کے مطالبے اور روح کی ضرورتیں مختلف ہیں. جسم کہتا ہے کہ مجھے کھلاؤ تاکہ میں کام کر سکوں, میں تندرست ہو سکوں. جسم کہتا ہے کہ مجھے سلاؤ, مجھے نیند کی ضرورت ہے تاکہ میں نیند کر کے اپنے آپ کو آرام دلوا سکوں. اور یہ جسم, اس کے اور بھی تقاضے ہوتے ہیں, جس میں جنسی تقاضے, اس کے وجود کو فروغ دینے کے لیے, نسل انسانی کو فروغ دینے کے لیے انسان کے جنسی تقاضے بھی ہوتے ہیں. ان تمام تر تقاضوں کا تعلق انسان کے جسم سے ہوتا ہے. اور اس کے مقابلے میں دوسری جو روح انسان کے اندر رب کائنات نے رکھی ہے, اس روح کو خوراک کی ضرورت نہیں. کوئی فرشتے اور نورانی مخلوقات خوراک کی وجہ سے زندہ نہیں رہتے, یہ بغیر خوراک کے کھائے ہوئے زندہ رہتے ہیں, ان کی خوراک ان کی ضرورت نہیں ہے. اسی طرح یہ جو دیگر مخلوقات ہوتی ہیں ان کو نیند کی اور آرام کی بھی ضرورت نہیں ہوتی. یہ جو دیگر مخلوقات ہوتی ہیں ان کے اندر جنسیت بھی نہیں ہوتی, ان کے اندر نر و مادہ بھی نہیں ہوتی, ان کے اندر اولاد بھی نہیں ہوتی. تو ان کا کام کیا ہوتا ہے؟ ان کا کام یہ ہوتا ہے کہ یہ ہر وقت اللہ رب العالمین کی عبادت, اس کی رضا کے حصول کی جستجو کے اندر لگی رہتی ہیں. تو روح سراسر اللہ کی اطاعت ہے, روح سراسر اللہ کی عبادت ہے, روح سراسر اللہ کی فرما برداری ہے, روح سراسر اللہ کی رضا کے حصول کے اندر لگی ہوئی ہے. اس کے کوئی اور تقاضے نہیں ہیں,
اس کی کوئی اور ضرورت نہیں ہے. تو اب جسم کے اندر اللہ رب العالمین نے ایک ایسا وجود رکھ دیا کہ جس کا تقاضا یہ ہے کہ بندہ اللہ کی رضا کے لیے کام کرتا رہے, رب کو خوش کرنے کے کام کرتا رہے, رب کے لیے نیکیاں کرتا رہے. لیکن جو دوسرا وجود حیوانی انسان کو ملا ہوا ہے جس کو ہم جسم کہتے ہیں, وہ کھانا بھی چاہتا ہے, وہ سونا بھی چاہتا ہے, وہ آرام بھی چاہتا ہے اور وہ جنسیت بھی چاہتا ہے. اب یہ دو وجود اگر ایک ساتھ انسان کو ملے ہوئے ہیں تو اس انسانی وجود کے اوپر, چاہے مرد کا وجود ہو چاہے عورت کا وجود ہو, انسان کی وہ کیفیات زیادہ غالب آ جائیں گی جن کی زیادہ خدمت کی جائے گی, جن کو زیادہ خوراک دی جائے گی, جن کا زیادہ خیال رکھا جائے گا, جن کو زیادہ سنبھالا جائے گا. اب کچھ لوگ انسان ایسے ہوتے ہیں اس معاشرے کے اندر جو خوراک کھانے کے خوگر ہوتے ہیں, جو سارا دن کھانے پینے کی فکر کے اندر لگے رہتے ہیں, کمانے کی فکر کے اندر لگے رہتے ہیں, دنیا داری کے اندر لگے رہتے ہیں, تو جو دوسرا وجود اس کے وجود کے اندر موجود ہے جس کو روح کہا جاتا ہے, اس کو کوئی توانائی نہیں مل رہی ہوتی, اس کو کوئی طاقت نہیں مل رہی ہوتی, اس کو کوئی قوت نہیں مل رہی ہوتی, اس کو کوئی تحرک نہیں مل رہا ہوتا, اور نتیجے کے اندر یہ ہوتا ہے کہ وہ دوسرا وجود کمزور ہو جاتا ہے, اور وہ جو کام اس روح کے ذریعے سے خدا کو راضی کرنے والے ہونے چاہیے تھے وہ سارے کے سارے کام وہ روح نہیں کر پا رہی ہوتی. اب ذرا غور کریں, اگر انسان جسم کے تقاضوں سے ہٹ کر روح کے اوپر کام کرنا شروع کر دے, روح کو خوش کرنے کا کام کرنا شروع کر دے, روح کو تندرست کرنے کا کام شروع کر دے, روح کو راضی کرنے کا کام شروع کر دے, تو انسان کو اپنی خوراک کم کرنی ہوگی, انسان کو اپنی نیند کم کرنی ہوگی, انسان کو اس دنیا کے اندر جنسیت کے تقاضوں سے اپنے آپ کو دور رکھنا ہوگا. جب انسان یہ کام کر رہا ہوگا تو اس کی روح طاقتور ہو جائے گی, توانا ہو جائے گی, اور دنیا کے اندر وہ کام کرنے کے قابل رہے گی کہ جو کام نیکی کے کام کہلاتے ہیں, خدا کی رضا کے کام کہلاتے ہیں, خدا کے دین کے کام کہلاتے ہیں, اور وہ کام کے جن کے نتیجے کے اندر انسان کو جنت مل سکتی ہے. تو اب یہ معلوم ہوا کہ اگر انسان جسم کی تقاضاؤں کے پورا کرنے کے پیچھے لگ جائے تو جسم انسان کو اس دنیا کے اندر جہنم میں لے جانے والے کاموں کی طرف لے کر جائے, لے کے چلا جائے گا, حیوانی کاموں کے پیچھے لے کے چلا جائے گا. حیوانی کاموں کے اندر انسان کے اندر وہ سارے معاملات آ جاتے ہیں جو دنیا کے اندر برائی کے کام کہلاتے ہیں. جس طرح حیوانوں کے اندر ایک دوسرے سے حسد ہوتا ہے, حیوانوں کی ایک دوسرے سے لڑائی ہوتی ہے, حیوان ایک دوسرے کی غذا پر اور خوراک پر قبضہ کرنے کے لیے آگے دوڑ رہے ہوتے ہیں, ایک دوسرے کو کھا رہے اور پی رہے ہوتے ہیں, انسانوں کے اندر پھر وہ ساری خسرتیں آ جاتی ہیں جو حیوانی خسرتیں ہوتی ہیں. انسان روح کو مار کر دنیا کے اندر نرا حیوان بن جاتا ہے. اس کے مقابلے میں اگر انسان روح کی خدمت کرے تو روح کی خدمت کے نتیجے میں انسان کی روح طاقتور ہو جاتی ہے, اور انسان نیکی اور عبادات کے اندر خوشی محسوس کرنے لگتا ہے, رب کی رضا کے راستوں پر آگے چلنا شروع کر دیتا ہے. اس کی بہت پیاری سی مثال یہ ہے کہ اگر انسان کے پاس کوئی جانور ہو, گدھا ہو یا گھوڑا ہو, اس پر سواری کرنا چاہتا ہو, تو دنیا کے اندر یہ عام طور پر بات دیکھی گئی ہے کہ اگر سواری طاقتور ہوتی ہے تو سوار اس پر قابو نہیں پا سک رہا ہوتا, سواری اس کو اٹھا اٹھا کے پھینک دیا کرتی ہے. لیکن اگر سوار طاقتور ہو, ہنر مند ہو, قابل ہو, تو سواری اس کے اوپر کیسی بھی اس کو مل جائے وہ اپنی سواری پر قابو پا لیتا ہے. تو یہ سواری یا گدھا یا گھوڑا یہ انسانی جسم ہے اور اس کے اوپر سوار یہ روح ہے, یہ دونوں وجود اس دنیا کے اندر رب کائنات نے انسان کو عطا کر دیے, اور یہ دونوں مل کر اس دنیا کے اندر اللہ کی رضا کے راستوں کے اوپر نکل پڑے. اب کچھ لوگ وہ ہیں کہ جن کے جسم طاقتور ہیں, اور کچھ لوگ وہ ہیں کہ جن کی روحیں طاقتور ہیں. جن کی روحیں طاقتور ہیں وہ جسم کے تقاضاؤں کو پورا کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتی, بلکہ جسم پر قبضہ حاصل کر کے اس جسم کو رب کی رضا کے راستوں کے اوپر لے کر چلنے میں اپنا پورا کردار ادا کر رہی ہوتی ہیں. تو اب رب کائنات کی یہ بات یہاں پر سمجھ میں آتی ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. اے لوگوں جو ایمان لائے ہو, تم پر روزے فرض کر دیے گئے ہیں جس طرح تم سے پہلے کے لوگوں پر روزے فرض کر دیے گئے تھے. لعلکم تتقون, تاکہ تم تقوی والے زندگی اختیار کر سکو, تم متقی بن سکو, تم گناہگاروں گناہوں سے پرہیز کرنے والے بن سکو. تو ثابت یہ ہوا کہ روزہ رکھنے سے انسانوں کے اندر ایک ایسی طاقت پیدا ہو جاتی ہے, قوت پیدا ہو جاتی ہے کہ انسان گناہوں پر قابو پا سکتا ہے, اللہ کی نافرمانی کے راستوں سے بچنے کے اندر اس کے اندر داعیہ پیدا ہو جاتا ہے, اور انسان اللہ کی رضا کے راستوں کے اوپر چل سکتا ہے. تو اس روح کے انسان تقاضے جب پورا کرتا ہے تو یہ روح اللہ رب العالمین کی رضا کے راستوں پر اس بندے کو لے کے چلنے کے لیے تیار ہو جاتی ہے. اب اگلی آیت میں رب کائنات فرماتا ہے کہ ایام معدودہ, پہلی آیت میں یہ نہیں فرمائے گا کہ یہ روزے کتنے دنوں کے ہیں. کتب علیکم الصیام, تم پر روزے فرض کیے گئے, کب فرض کیے گئے, کتنے فرض کیے گئے, کس وقت سے کس وقت تک کے فرض کر دیے گئے, یہ وضاحت نہیں آئی. دوسری آیت, آیت نمبر 184 سورہ بقرہ کے اندر رب کائنات فرماتا ہے کہ ایام معدودات, یہ عدد کے لحاظ سے گنے ہوئے دن ہیں, ان دنوں کے تم نے روزے رکھنے ہیں. فمن کان منکم مریضا او علی سفر, پس تم میں سے اگر کوئی بیمار ہو یا سفر پر ہو تو دوسرے دنوں میں ان دنوں کی تعداد کو پورا کر لیں. وعلی الذین یطیقونہ فدیۃ طعام مسکین, اگر انسان
سفر کے اندر ہو تو فائدہ تو میرا یامن اخر بعد کے دنوں کے اندر وہ روزے پورے کر لے. وعلی الذین یطیقونہ فدیہ طعام مسکین, اگر روزے نہیں رکھ سکتا تو پھر وہ فدیہ دے دے, طعام مسکین کھلا دے. فمن تطوع خیرا فهو خیر له, پھر رب کائنات یہ کہتا ہے کہ پر جو خوشی سے فدیہ کی مقدار بڑھا کر زیادہ نیکی کرے گا تو یہ اللہ کے ہاں اس کے لیے زیادہ بہتر ہوگا. اگر تمہیں علم ہو تو روزہ رکھنا تمہارے لیے زیادہ بہتر ہے. پہلی آیت کے اندر رب کائنات نے فدیہ کی بات کر کے روزے کے بدلے میں فدیہ کی رخصت دے دی کہ تم روزہ رکھنا چاہو تو روزہ رکھ لو, لیکن روزہ نہیں رکھ سکتے, تم بیمار ہو, تم سفر کے اندر ہو, تو پھر تم اگر اس روزے کے بدلے میں کسی مسکین کو کھانا کھلا دو تو تمہارا روزے کا فدیہ ہو سکتا ہے. پھر فدیہ میں تم جتنا زیادہ دے سکو دے دو, لیکن روزہ تمہارے لیے بہتر ہے. پہلی آیت میں رب کائنات نے یہ بیان فرمایا. اب تیسری آیت میں رب کائنات فرماتا ہے کہ شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن, اب رب کائنات طے کرنا کہ تم نے روزے رکھنے کب ہیں. شہر رمضان الذی, رمضان کا مہینہ, انزل فیہ القرآن, جس میں قرآن نازل ہوا, ہدى للناس وبینات من الہدى, اس کے اندر ہدایت کی باتیں کی گئی ہیں, نشانیاں دی گئی ہیں ہدى ہدایت کی, والفرقان, وہ فرق کرنے والا قرآن ہے کہ نیکی کیا ہے اور بدی کیا ہے, ظلم کیا ہے اور انصاف کیا ہے. فمن شہد منکم الشہر, تو جو بندہ اس رمضان کے مہینے کو پائے, فلیصم ہو, بس اس کے لیے یہ ہے کہ وہ اس کے اندر روزے رکھے. اب رمضان کا مہینہ 29 دن کا ہو, رمضان کا مہینہ 30 دن کا ہو, جب تک رمضان ہو رمضان کے مہینے کے اندر تم یہ روزے رکھنے ہیں. ومن کان مریضا او علی سفر فعدۃ من ایام اخر, اور تمہیں سے کوئی مریض ہو یا سفر پر ہو, بعد کے دنوں میں سعادت کو پورا کریں. یرید اللہ بکم الیسر ولا یرید بکم العسر, اللہ تمہارے لیے آسانی چاہتا ہے, اللہ رب العالمین تمہارے لیے مشکل نہیں چاہتا. پھر فرمایا کہ ولتکملوا العدۃ ولتکبروا اللہ, جب یہ تعداد تم پوری کر لو, ولتکبروا اللہ, تو رب کی کبریائی کو ادا کرو, علامہ ہداکم, کہ اس نے تمہیں ہدایت عطا فرمائی, ولعلکم تشکرون, تم رب کائنات کا شکر ادا کرو. ذرا ترتیب میں آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ دوسری آیت میں یہ کہا گیا کہ اگر تم روزہ نہیں رکھ سکتے, سفر میں ہو یا بیمار ہو, تو بعد کے دنوں میں روزہ رکھ لو یا تمہیں فدیہ دے دو, لیکن تیسری آیت میں یہ فدیہ والا حکم رب کائنات نے ختم کر دیا. اب ہر حال میں روزہ رکھنا ہے, وہ کہ انسان جو بیمار ہو گیا صحت ملتے ہی روزہ رکھے, یا وہ سفر کے اندر ہے, سفر مکمل ہو جائے تو اس کے بعد روزہ رکھ دے, الا یہ کہ اس کی صحت مکمل طور پہ اس طرح کا اس بات کا جواب دے چکی ہے کہ اب یہ بندہ روزہ رکھنے کے قابل نہیں ہے, یہ روزہ نہیں رکھ سکتا, روزہ رکھنے سے اس کی زندگی کو, اس کی جان کو خطرہ ہے. اگر زندگی کو یا جان کو خطرہ ہو تو اس صورتحال کے اندر اب انسان روزہ نہیں رکھ سکتا. رخصت رب کائنات کی طرف سے کہ انسان دوسرے دنوں کے اندر روزہ رکھنے کے بجائے فدیہ تو طعام کر دے گا, 60 مسکینوں کے روزہ رکھنے کے لیے طعام کا انتظام کرے گا. تو میری بہنوں, یہاں پر یہ بات واضح ہے کہ رب کائنات نے رمضان المبارک کے روزے رکھے, ہم پر فرض کیے, اور پھر فرمایا کہ بولے تکبر اللہ علی ما ہداکم, تمہیں رب کائنات کی کبریائی کا اعلان کرنا ہے کہ اس نے تمہیں ہدایت عطا فرمائی, لعلکم تشکرون, اور اگر تم اس کا تم شکر بھی ادا کر سکو. یہاں پر چند ایک باتیں میں آپ سے کرنا چاہوں گا اس روزے کے حوالے سے کہ قرآن پاک میں ان واضح احکامات کے آ جانے کے بعد اب کوئی فرد یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں روزہ نہیں رکھ سکتا, میں روزہ نہیں رکھنا چاہتا. اگر کوئی فرد روزہ نہیں رکھتا تو اللہ کی بارگاہ کے اندر یہ شخص سب گنہگار, فرض کو توڑنے والا اور کلی طور پہ روزے سے کھلم کھلا انکار کرنے والا کہ میں روزے کو مانتا ہی نہیں ہوں, تو وہ کافر کہلائے گا. یہ اور بات ہے کہ انسان رکھ نہیں پا رہا, یہ اور بات ہے کہ انسان کمزور ہو گیا ہے یا انسان کا ایمان کمزور ہو گیا ہے اور وہ روزہ نہیں رکھتا, لیکن روزے کی فرضیت کا انکار نہیں کرتا. انکار کرنے والا کافر کہلائے گا, کمزوری ہے, فسق کر رہا ہے, مانتا ہے کہ روزہ رکھنا چاہیے, مانتا ہے کہ اللہ کا حکم ہے, رکھ نہیں پا رہا, اس صورتحال کے اندر اس کو کافر نہیں کہا جائے گا, اس کو فاسق کہا جائے گا کہ ایمان والا تو ہے لیکن ایمان والی زندگی اختیار نہیں کر رہا. ایمان کی وجہ سے بالآخر گناہوں کا عذاب چکھ کر یہ انسان جنت کے اندر چلا جائے گا. یہاں پر یہ بات واضح کرنا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ جو عبادت جس کو روزہ کہا جاتا ہے رمضان, اس کے بارے میں یہ 3 آیتیں قرآن پاک کی تواتر کے ساتھ نازل ہوئی, اور اس کے بعد پھر مزید آیات کے اندر رب کائنات نے مزید وضاحتیں بیان فرمائیں, لیکن ہمارا فوکس, ہمارا آج کا موضوع یہی 3 آیات ہیں. جن آیتوں میں وہ روزہ جو آج ہمارے سامنے بالکل آ کر کھڑا ہو گیا ہے, اور اللہ رب العالمین سے ہمیں یہ امید ہے کہ رب کائنات انشاءاللہ رمضان مبارک اس مہینے کو ہمیں عطا بھی کرے گا اور یہ روزے ہم رکھ بھی پائیں گے انشاءاللہ. تو ان روزوں کی کتنی بڑی اہمیت ہے, اس اہمیت کو بھی ہمیں سمجھنا پڑے گا. آقا انعامدار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذرا ایک حدیث ذرا غور سے سنیے گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جس شخص نے, وہ مرد ہو یا عورت ہو, جس شخص نے ایمان اور احتساب کے ساتھ رمضان المبارک کے روزے رکھے, اس کی گزشتہ زندگی کے تمام گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں.
ایسی عبادت کی جس کے نتیجے کے اندر گزشتہ زندگی کے سارے گناہ معاف ہو جائیں. یہ روزہ تو بڑا متبرک روزہ ہوا, یہ روزہ تو بہت بڑی عبادت ہوا کہ زندگی کے اتنے سال, کوئی 25 سال کا ہے, کوئی 15 سال کا ہے, کوئی 10 سال کا ہے, کوئی 50 سال کا ہے, کوئی 75 سال کا ہے, کوئی 80 سال کا ہے, اتنے سالوں کے اتنے بڑے گناہوں کے ڈھیر, اتنی بڑی بدیاں, اتنا بڑا رب کو ناراض کرنے کا کام, یہ واش ہو سکتا ہے, یہ دھل سکتا ہے, یہ ختم ہو سکتا ہے اگر رب کائنات میں رمضان المبارک کا مہینہ زندگی میں عطا کرے اور اس کے اندر ہم رمضان المبارک کے روزے رکھیں. لیکن روزوں کی شرط یہ بتائی گئی کہ ایمان خدا کے اوپر مکمل ہونا چاہیے, اور دوسری بات یہ بتائی گئی کہ انسان اس روزے کے اندر اپنا احتساب کرتا رہے, اپنا جائزہ لیتا رہے کہ میں کہاں کھڑا ہوں, میرا روزہ کہاں کھڑا ہے, اور اپنے اس روزے کے اندر اگر کہیں کوئی خطا ہو رہی ہے, کوئی غلطی ہو رہی ہے, سوچ و فکر کے اندر کوئی ہیجان آ رہا ہے, کوئی غلط سوچ دماغ میں جنم لے رہی ہے, فوراً روزے کی کیفیت کے اندر یا روزہ کھولنے کے بعد اپنی اس سوچ سے ہاتھ اٹھا لے. اسی طرح ایک اور حدیث کے اندر آتا ہے, آقا نامدار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ دینے کے لیے ممبر پہ تشریف فرما ہو رہے ہیں, اور ممبر کے ہر زینے میں قدم رکھتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم آمین آمین اور آمین کہتے ہوئے آئے ہیں. خطبہ مکمل ہوا, آقا نامدار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ نے معلوم کیا, یا رسول خدا آج خلاف معمول آپ نے ممبر کے زینوں پہ قدم رکھتے ہوئے, ہر قدم کے رکھتے ہوئے آپ نے آمین کہا, ہمیں یہ بات سمجھ میں نہیں آئی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جبرائیل امین آئے تھے اور جبرائیل امین نے 3 دعائیں مانگی اور ہر دعا کے اوپر میں نے آمین کہا. اب ذرا بات سمجھ لیں کہ جبرائیل امین اپنی مرضی سے نہیں آیا کرتے, جبرائیل امین اگر آتے ہیں تو اللہ کی مرضی سے آتے ہیں اور اللہ رب العالمین ان کو بھیجتا ہے. اللہ رب العالمین نے جبرائیل امین کو بھیجا ہے اور جبرائیل امین محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے پر آئے ہیں, اور جبرائیل امین اللہ کے حکم سے دعا مانگ رہے ہیں, دعائیں اللہ رب العالمین نے بتائی ہیں, دعائیں اللہ رب العالمین نے سکھائی ہیں, اور یہ دعائیں اللہ رب العالمین کے پیارے پیغمبر کے سامنے جب سنائی جا رہی ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہر دعا پر لبیک کہتے جا رہے ہیں اور آمین کہتے جا رہے ہیں. پہلی دعا کہ جب آپ کے ان ماننے والوں کے سامنے میرا نام لیا جائے, آپ کا نام لیا جائے, محمد کا لفظ ادا کیا جائے اور یہ لوگ آپ پر درود نہ بھیجیے تو یہ تباہ ہو, برباد ہو, خاک آلود ہو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آمین. پھر فرمایا کہ جس کو رمضان المبارک کا مہینہ حاصل ہو اور وہ اپنی نجات حاصل نہ کر سکے, وہ تباہ ہو, برباد ہو, خاک آلود ہو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آمین. اور کسی دعا یہ کہ جس کو والدین ضعیفی کی حالت میں حاصل ہو اور وہ ان کی خدمت کر کے جنت حاصل نہ کر سکے, اپنی بخشش نہ کروا سکے, وہ بھی تباہ و برباد ہو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آمین. آپ ذرا غور کریں, اگر اللہ رب العالمین کی طرف سے رمضان المبارک کے مہینے میں نجات حاصل کرنے کا سامان موجود نہ ہوتا تو میرے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کبھی آمین نہ کہتے. دعا جس کو رمضان المبارک کا مہینہ حاصل ہو اور وہ اپنی نجات حاصل نہ کر سکے, تباہ و برباد ہو, دعا جبرائیل امین مانگ رہے ہیں, فرشتوں کے سردار آمین, محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم انبیاء کے امام, انبیاء کے سردار, تو ذرا دیکھیں کہ کتنی بڑی دعا بن جاتی ہے. دعا مانگنے والا کون اور دعا پر آمین کرنے والا کون, اور یہ بات ہمارے ایمان کا حصہ بن جاتی ہے. اور ہم مہر لگی ہوئی اس بات کو, مہر لگی ہوئی بات سمجھتے ہیں کہ رمضان کے مہینے کے اندر یاد کا سامان نہ ہوتا, آقا نامدار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کبھی آمین نہ کہتے. یہ اتنا بڑا اجر ہے, اس کے اندر نیکیوں کے اندر اضافہ ہو جاتا ہے, نوافل کا ثواب بڑھ جاتا ہے, سنتوں کا ثواب بڑھ جاتا ہے, فرض نمازوں کا ثواب 70 گنا تک بڑھ جاتا ہے. یہ بہار نیکیوں کی بہار ہوتی ہے, ہر طرف اللہ رب العالمین کی طرف سے. پھر حدیث میں آتا ہے کہ شیطان کو جکڑ لیا جاتا ہے, قید کر لیا جاتا ہے, کہ جو اکساہٹ پیدا کر رہا تھا, جو دلوں کے اندر وسوسے پیدا کر رہا تھا, جو گناہوں کے لیے ابھار رہا تھا, جو گناہوں کے راستے ہموار کر رہا تھا, تو گناہوں کے راستے نفس کے اندر جو شرارتیں موجود تھیں وہ شرارتوں کے راستے بھی بند ہو جاتے ہیں. لیکن یہاں پر ایک بات سمجھنے کی ہے کہ رمضان کا اتنا بڑا اجر کہ نیکیوں کے اندر اضافہ ہو جائے, نیکیوں کی مقدار میں اضافہ ہو جائے, وہی نماز رمضان سے باہر پڑھی جائے, اس رمضان کے سے باہر پڑھی نماز کا اجر ایک, لیکن اگر اس رمضان کے مہینے میں پڑھا جائے تو اس کا اضافہ, اس کے اثر کا اضافہ, اس کے ثواب کا اضافہ 70 گنا تک بڑھ جائے. تو انسان کو اس رمضان کے مہینے کے اندر نیکیوں کی طرف لپکنا چاہیے, بڑھنا چاہیے, دوڑنا چاہیے, ان کو حاصل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. یہاں پر ایک بات میں آپ کے سامنے کرنا ضروری سمجھتا ہوں, اور بات بڑی اہم بات بھی ہے, اس کو ذرا گھر سے جان بنانا ہے, اور کوشش یہ کرنی ہے کہ رمضان المبارک کے روزے ہمارے وہ روزے ہونے چاہیے
کہ جو رب کائنات کی بارگاہ میں مطلوب روزے ہیں. آقا نامدار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ذرا غور سے سنیے گا. آپ اس میں فرماتے ہیں کہ قیامت کے روز کئی روزہ دار ایسے ہوں گے کہ جن کے روزے ان کو واپس لوٹ ڈال دیے جائیں گے, گویا کے منہ میں مار دیے جائیں گے, اور رب کے رب کائنات کی طرف سے اعلان ہوگا کہ رب کائنات کو تمہاری ان بھوکوں سے اور پیاسوں سے کچھ سروکار نہیں تھا. یعنی کہ روزے میں ہوتا کیا ہے, روزے میں بھوک ہوتی ہے اور پیاس ہوتی ہے, انسان کھانے پینے سے رک جاتا ہے, شہری سے لے کر رفتار تک نہ کچھ کھاتا ہے نہ پیتا ہے. رب کائنات کہتا ہے کہ تمہارے ان روزوں سے مجھے کچھ سروکار نہیں, واپس کر دیے جاتے ہیں, لوٹا دیے جاتے ہیں, منہ پہ مار دیے جاتے ہیں. کہ یہ عبادت اپنی روح سے خالی تھی, اس عبادت کا جو اصل مقصد تھا صرف بھوکا اور پیاسا رکھنا نہیں تھا. تم نے سمجھا کہ میں بھوکا اور پیاسا رہا یا میں بھوکی اور پیاسی رہی تو میں نے روزے کا مقصد حاصل کر لیا. رب کائنات کی طرف سے قیامت کے دن وہ روزے واپس لوٹا دیے جائیں گے. ذرا غور سے سنیے گا. پھر ہم روزہ کیسا رکھیں, اس کے لیے ایک بہت پیاری کتاب ہے احیاء العلوم, امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب ہے, احیاء العلوم کتاب کا نام ہے. آپ فرماتے ہیں کہ رب کائنات نے یہ جو روزے رکھے ہیں اس کے تین درجے یا تین قسمیں ہیں. تین قسموں کا روزہ ہوتا ہے جو انسان رکھتا ہے. اب ہم سب نے یہ سوچنا ہے کہ ہم نے کیسا روزہ رکھنا ہے, لیکن پلٹ کر ذرا ہم نے پیچھے بھی دیکھنا ہے کہ ہم ماضی میں کیسے روزے رکھ کر آئے. اپنے روزوں کا احتساب, جیسے حدیث میں آیا, میں نے پہلے حدیث پڑھی آپ کے سامنے کہ وہ شخص جس کو جو ایمان اور احتساب کے جذبوں کے ساتھ روزے رکھے گا اس کے گزشتہ زندگی کے سارے سارے گناہ معاف ہو جائیں گے. تو ذرا غور سے سنیے گا کہ آپ کے سامنے روزوں کے تین درجے بیان کیے جا رہے ہیں, روزوں کی تین قسمیں بیان کی جا رہی ہیں. امام غزالی فرماتے ہیں کہ روزے کی پہلی قسم ہوتی ہے ظاہری روزہ, پھر فرماتے ہیں کہ روزے کی دوسری قسم ہوتی ہے حقیقی روزہ, پھر فرماتے ہیں کہ روزے کی تیسری قسم ہوتی ہے اعلیٰ ترین درجے کا روزہ. روزے کے تین درجے اور تین قسم ہیں, پہلی قسم ظاہری روزہ, دوسری قسم حقیقی روزہ, تیسری قسم اعلیٰ درجے کا روزہ. پھر امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ظاہری روزہ کیا ہوتا ہے, اور اس ظاہری روزے کے بارے میں فرماتے ہیں کہ ظاہری روزہ وہ ہے کہ جس میں انسان نے روزے کی ظاہری شرائط کو پورا کیا لیکن جو حقیقی شرائط تھی روزے کی ان کو بھول گیا. اور جس کے بارے میں وہ حدیث آتی قیامت کے روز کئی روزہ دار ایسے ہوں گے جن کو ان کے روزے واپس لوٹا دیے جائیں گے, گویا کہ منہ میں مار دیے جائیں گے, اور کہا جائے گا کہ اللہ رب العالمین کو تمہارے روزوں کی بھوکوں سے اور پیاسوں سے کچھ عزیز ملے گا. ظاہری روزے کے بارے میں امام غزالی فرماتے ہیں کہ ظاہری روزہ ہوتا ہے جس میں انسان کھانے پینے سے رک جائے سحر افطار تک اور جنسی تقاضوں سے رک جائے. روزے کی کیفیت کے اندر شوہر کے لیے بیوی حرام, بیوی کے لیے شوہر حرام, روزے کی کیفیت کے اندر یہ زوجین کا تعلق ختم, راستہ بند, روزے کی کیفیت کے اندر یہ معاملہ ختم. اب ذرا غور سے سنیے گا, انسان اس روزے کی کیفیت کے اندر بیوی سے بھی دور ہے, شوہر سے بیوی دور ہے, دوسری کیفیت یہ ہے کہ انسان کھا بھی نہیں رہا, پی بھی نہیں رہا ہے روزے سے. اب جب انسان یہ روزہ لے کے معاشرے کے اندر چلتا ہو, اور انسان اگر کسی اسلامی ریاست کے اندر بستا ہو, اسلامی ریاست کے جب کارندے ہوتے ہیں وہ بندے کو روک کر پوچھیں گے کہ تو کھا کے تو کچھ نہیں آیا, اور بندے کو کھاتا ہوا دیکھیں گے نہیں, بندے کو پیتا ہوا دیکھیں گے نہیں, تو وہ اس کے اوپر کوئی حد قائم نہیں کر سکتے, حد قائم نہیں ہو سکتی جب تک کہ کوئی بندہ کھاتا پیتا رمضان کے مہینے کے اندر نظر نہ آئے. تو یہ ظاہری شرائط پوری کر لیں, لوگوں کے حساب سے وہ روزے دار ہیں لیکن اللہ کی بارگاہ کے اندر وہ روزے دار نہیں ہے. اگر اس نے جو اصل روزے کی شرائط ہیں جو حقیقت میں روزے کو روزہ بناتی ہیں وہ شرطیں پوری نہیں کی تو اس کا روزہ نہیں کہلائے گا. تو بات سمجھ میں آ گئی کہ روزہ کیا ہوتا ہے؟ روزہ صرف کھانے سے رکنے کا نام نہیں ہے, روزہ صرف پینے سے رکنے کا نام نہیں ہے, یا میاں اور بیوی کا روزے کی حالت کے اندر تعلق سے رک جانا یہ روزے کی کیفیت نہیں ہے. روزے کی کیفیت اگر یہ شرطیں پوری کی ہیں تو صرف ظاہری شرطیں پوری ہیں. روزے کی شرطیں اس سے آگے ہیں, وہ چھ شرائط ہیں. اگر ان شرطوں کو پورا کیا گیا تو پھر انسان نے روزے کی تمام شرائط کو پورا کیا, اور اس کے نتیجے کے اندر انسان کا روزہ حقیقی روزہ کہلائے گا, جس کے اجر و ثواب کی بات اس سے پہلے کی گئی کہ اجر و ثواب اتنا بڑا ہوگا کہ گزشتہ زندگی کے سارے گناہ معاف ہو جائیں گے. اجر و ثواب یہ ہوگا کہ انسان اللہ رب العالمین کی رضا کو حاصل کر لے گا. اجر و ثواب اتنا ہوگا کہ ایک خصوصی دروازہ ہوگا, اس خصوصی دروازے سے داخلہ کے لیے ان لوگوں کو بلایا جائے گا کہ روزہ دار جنت میں اس دروازے سے داخل ہو جائیں. ان کی بات ان کے منہ سے, ان کے زبان سے, ان کے منہ سے معطر خوشبوئیں آ رہی ہوں گی رب کائنات کی بارگاہ کے اندر جنتیوں کو. تو وہ چھ شرائط کون سی ہیں, یہ بڑی اہم بات میں کرنے لگا ہوں, وہ چھ شرائط کون سی ہیں
کہ جن کو کرنے کے نتیجے میں، جن کو اختیار کرنے کے نتیجے میں انسان کا روزہ حقیقی روزہ بن سکتا ہے. سب سے پہلی شرط یہ ہے کہ روزے کی کیفیت میں زبان کو خاموش رکھا جائے. زبان کو، اس لیے ہم سندھی میں کہتے ہیں کہ زبان چم جی کہنا کم جی. یہ زبان گوشت کی ایک بنی ہوئی چیز ہے، یہ کسی کام کی چیز نہیں ہے. اور اس حوالے سے کہا جاتا ہے کہ یہ زبان تو ایسی چیز ہے کہ جس کی ہلاکت بڑی دیر پائے. بارہا یہ بات ہم سنتے ہیں کہ تلوار کا زخم اتنا شدید نہیں ہوتا، اتنا گہرا نہیں ہوتا جتنا زبان کا زخم ہوتا ہے. آقا نامدار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ذرا غور سے سنیے گا، اور میں گزارش کروں گا کہ اس کو یاد کر لیجیے گا. بڑی آسان سی حدیث ہے، یاد کرنے میں مشکل نہیں ہے، اور یہ رمضان المبارک کے مہینے میں یاد رہی تو یقیناً آپ کے روزے حقیقی روزے بن سکتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں پانچ چیزیں ایسی ہیں جن سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے. پانچ چیزیں ایسی ہیں جن سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے. پھر آپ فرماتے ہیں کہ سب سے پہلی چیز جھوٹ بولنا. روزہ رکھ کر بندے نے جھوٹ بولا، حقیقی روزہ ٹوٹ گیا اس بندے کا. اب یہ زمانے کے لیے روزہ دار ہے، اپنے زوم میں خود کو روزہ دار سمجھ رہا ہے، اللہ کی بارگاہ ہمیں یہ غیر روزہ دار ہے. اس کا روزہ اسی وقت ٹوٹ گیا جب اس نے جھوٹ بولا. آقا نامدار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کے اندر دوسری بات یہ بیان فرمائیں گی کہ جو غیبت کرے گا روزے کی کیفیت کے اندر، جیسے ہی کسی کی غیبت کی پیٹھ پیچھے اس کی ایسی بات بیان کی جو اس کے اندر ہے، منہ پر نہیں کی، منہ پر کرتے تو وہ اپنے اس بات کا جواب دے سکتا تھا، دفاع کر سکتی تھی، لیکن اس کی پیٹھ پیچھے بات کی گئی تو غیبت کہلائے گا، بات اس کے اندر ہے. اور تیسری بات، کسی کی چغلی کھانا، اگر کسی نے چغلی کھائی تو اس کا روزہ ٹوٹ جائے گا. جھوٹی قسم کھانا، اگر کسی نے جھوٹی قسم کھائی تو اس کا روزہ ٹوٹ جائے گا. اور پانچویں چیز یہ ہے کہ شہوت کی نگاہ کسی کے اوپر ڈالنا. یہ پانچ چیزیں ہیں. آپ ذرا غور کریں کہ پانچ چیزوں میں سے چار چیزوں کا تعلق کس عضو سے ہے. جھوٹ کس عضو سے بولا جاتا ہے، غیبت کس عضو سے کی جاتی ہے، جھوٹی قسم کس عضو سے کی جاتی ہے، چغلی کس عضو سے کی جاتی ہے. معلوم یہ ہوا پانچ چیزیں جن سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے، حقیقی روزہ ٹوٹ جاتا ہے، چار کا تعلق زبان سے. اگر یہ زبان کھلے گی، زبان بولے گی، زبان باتیں کرے گی، زبان الٹی سیدھی چیزیں زبان سے نکلتی رہیں گی تو چار میں سے کوئی ایک چیز انسان سے ہو ہی سکتی ہے. اور جیسے ہی کوئی ایک چیز ایسی ہو گئی، اللہ کی بارگاہ میں اس کا حقیقی روزہ ٹوٹ جاتا ہے. اور اسلام نے ان چاروں چیزوں کی بڑی اہمیت رکھی ہے. پانچ میں سے چار چیزیں، یعنی کہ 80% روزہ انسان کا زبان کا ہے. انسان کو یہ نہیں کہا گیا ہندوؤں کی طرح، آپ نے دیکھا کہ ہندو روزے میں چپ رہتے ہیں، چپ رہنے کا ان کا روزہ ہوتا ہے، تو چپ رہنے کا حکم نہیں کہ بس تمہیں بولنا ہی نہیں ہے، بولو گے تو روزہ ٹوٹ جائے گا. خیر کی بات کرنی ہے، نیکی کی بات کرنی ہے، دعوت کی بات کرنی ہے، دین کی بات کرنی ہے، قرآن کو پڑھنا ہے، ذکر و اذکار کو کرنا ہے، آداب اخلاق، کتنی بھی اچھائی اور نیکی کی باتیں ہو سکتی ہیں ساری زبان سے کرنی ہے. روکنا ہے ہر اس گناہ کے کام سے، خصوصاً جن چار گناہوں کا زبان کے حوالے سے یہاں ذکر ہوا. اسی لیے صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث آتی ہے، آپ کے بارے میں بات آتی ہے کہ آپ اپنی زبان کو پکڑ کر رویا کرتے تھے اور کہتے تھے کہ یہی تو وہ چیز ہے جو انسان کو ہلاک کیے دیتی ہے. اتنے فکر مند ہوا کرتے تھے اس زبان کے معاملے کے اندر. ذرا غور سے سنیے ہم حدیث میں کیا آتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل کے اندر ایک شخص آیا اور آ کر کہنے لگا، یا رسول خدا، میں اسلام قبول کرنا چاہتا ہوں لیکن شاید کوئی بیماری، کوئی برائی، کوئی گناہ ایسا ہو جو میں نہ کرتا ہوں، اور کیونکہ گناہوں کا اتنا شدید میں الجھا ہوا ہوں، اختیار کرتا ہوں کہ اب ان گناہوں سے چھٹکارا میرے لیے ممکن نہیں ہے، یا رسول خدا، لیکن دل یہ کہتا ہے پر ایمان لے کر ہوں، آپ کو سچا نبی مانتا ہوں، میرا ایمان قبول کیجیے، میرا ایمان قبول کیجیے، ہاں یہ وعدہ ضرور کرتا ہوں، ساری چیزیں چھوڑ سکوں نہ چھوڑ سکوں، کوئی ایک چیز ضرور چھوڑ سکتا ہوں اگر آپ حکم کر دیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس فرد سے کہ جو بہت بڑے گناہ کیا کرتا تھا، قتل کیا کرتا تھا، زنا کیا کرتا تھا، چوری کیا کرتا تھا، کہتا ہے کہ میں کوئی گناہ شاید زیادہ میں نہ کرتا ہوں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم صرف ایک چیز کو چھوڑ دو اور وہ چیزیں جھوٹ بولنا. یعنی کہ ثابت ہوا
کہ جھوٹ جتنے بھی گناہ ہیں ان تمام تر گناہوں میں بڑے سے بڑا گناہ ہے. اسی لیے جھوٹ بولنے کو گناہ کبیرہ کہا گیا ہے, گناہ کبیرہ کہا گیا ہے, گناہ کبیرہ. اس جھوٹ بولنے کو آپ نے بنا کہ جھوٹ بولنے کو چھوڑ دو. اس صحابی نے بڑے خوش ہو کر رسول خدا کی بات مانی, رسول خدا نے اس کا ایمان قبول کیا, وہ خوشی خوشی مسلمانوں کے معاشرے میں جا کے رہنے لگا. شام ہوئی, شراب پینے کا وقت ہوا, شراب کھولی, شراب پینا چاہیے, خیال آیا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھ لیا کہ میرے ساتھی, میرے صحابی, میرے دوست, بتاؤ کل تم نے شراب تو نہیں پی؟ تو میں کس منہ سے بیٹھ کے وہاں پر بتاؤں گا کہ ہاں میں نے شراب پی, اور اگر میں نے اقرار کر دیا تو حد لگ جائے گی, مجھ پر سزا ہوگی, اور انکار کرتا ہوں تو جھوٹ بولوں گا. جھوٹ نہ بولنے کا وعدہ کیا اللہ کے رسول سے, لہذا میں نے شراب سے توبہ کی. رات کو چوری کا خیال ہوا, گھر سے نکلا, چوری کے خیال سے نکلا, آج سے راستے میں خیال آیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صبح پوچھ لیا رات کو یہ چوری تم نے تو نہیں کی, کیا جواب دوں گا؟ بولوں گا چوری میں نے کی تو ہاتھ کٹ جائے گا, اور اگر بولوں گا نہیں کی تو جھوٹ بولوں گا. جھوٹ نہ بولنے کا وعدہ اللہ کے رسول سے کیا ہوا ہے, اللہ کے رسول سے کیا ہوا وعدہ ٹوٹ جائے گا. اس چوری سے توبہ کر لی, زنا کے خیال سے نکلا, پھر وہی بات آئی کہ اللہ کے رسول نے پوچھ لیا کہ کوئی زنا تو تم نے نہیں کی, کیا جواب دوں گا؟ اگر بولوں گا کی تو سزا ملے گی, اور اگر کہوں گا کہ نہیں کی تو جھوٹ ہو جائے گا. ایک جھوٹ نہ بولنے سے, ایک جھوٹ نہ بولنے سے وہ بندہ مومن اور متقی بن گیا, اللہ والا نیک بندہ بن گیا. تو ذرا غور کیجیے گا کہ اس جھوٹ کو ام الخبائث کہا گیا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا, صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم پوچھ رہے ہیں, یا رسول خدا کیا کوئی مومن زانی ہو سکتا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انسان ہے, خطا کر سکتا ہے. پھر سوال کیا, رسول خدا کیا کوئی مومن قاتل ہو سکتا ہے؟ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ انسان ہے, خطا کر سکتا ہے. تیسری بات پوچھی, یا رسول خدا کیا کوئی مومن جھوٹ بول سکتا ہے؟ حقائے نامدار نے فرمایا کہ مومن کبھی جھوٹ نہیں بول سکتا. اللہ اکبر, جھوٹ کے بارے میں اتنی احادیث, اس بڑے موضوع پر بڑی بات ہو سکتی ہے, پوری تفصیلی بات ہو سکتی ہے, پوری گفتگو, پورا درس اس پر ہو سکتا ہے, لیکن جو کہ وقت کی تنگی میرے سامنے موجود ہے, تو رمضان المبارک کے مہینے کے اندر جھوٹ سے خود کو روکنا ہے. اس کے بعد جو اگلا عذاب ہے, اگلے گناہ ہے, اور اگلی بات کی گئی ہے, وہ ہے غیبت کی. غیبت کے بارے میں جتنی باتیں میں آپ کے سامنے کرنا چاہوں گا, سب سے پہلی بات ذرا غور سنیے گا, الغیبت اشد من الزنا, غیبت زنا سے بڑا گناہ ہے, شدید ہے. پھر اس کی وضاحت فرمائی گئی کہ غیبت اگر کسی کی جائے تو جب تک جس کی غیبت کی گئی اس سے معافی نہ مانگی جائے اور معاف نہ کر دے, غیبت کا وبال انسان کے اوپر سے نہیں ہٹتا. جبکہ اگر زنا انسان نے کر لی تو اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں رویا, گڑ گڑایا, معافی مانگی, تو ممکن ہے کہ رب کائنات بنا معاف کر دے, کیونکہ یہ بندے کا اور رب کا معاملہ ہے. غیبت یہ بندے سے بندے کا معاملہ ہے, خدا کہتا ہے کہ جب تک بندہ معاف نہیں کرے گا میں تجھے معاف نہیں کروں گا. حدیث میں آتا ہے, اور یہ حدیث فیضان سنت کے اندر بھی لکھی ہوئی ہے, فضائل اعمال کے اندر بھی لکھی ہوئی ہے, اور آیات العلوم کے اندر بھی لکھی ہوئی ہے, کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا مدنی دور ہے, اور اس دور کے اندر بعض صحابیات اور صحابہ نے نفلی روزہ رکھا ہے, شوق تھا, نیا اسلام قبول کیا, روزہ رکھ لیا, دن چڑھا, گرمی بڑھی, تکلیف پڑی, روزہ برداشت نہیں ہو رہا تھا, کچھ صحابہ کو بھیجا, کچھ صحابہ خود آئے, خواتین نے صحابہ کو بھیجا, یا رسول خدا روزہ برداشت نہیں ہو رہا, ہمیں اجازت دی جائے کہ ہم روزہ توڑ دیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عام صحابہ کو اجازت دی کہ جا کے روزہ توڑ لو, لیکن دو خواتین ایسی بھی تھیں کہ جن کے بارے میں جب بندہ آیا اور آپ اجازت مانگنے لگا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جاؤ یہ پیالہ ان کے پاس لے کر جاؤ اور ان سے کہو کہ جو کچھ کھایا پیا ہے وہ اس پیالے کے اندر طے کر دیں, الٹی کر دیں. تو جب صحابہ پیالہ لے کے جانے لگے تو حیران ہو گئے, پیٹ میں کچھ ہوتا تو بھوک کی شدت سے پریشان ہو کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے روزہ کھولنے کی اجازت کیوں مانگتی؟ لیکن معاملہ آگے کا تھا, پیالہ لے جایا گیا, پہلی عورت نے منہ میں انگلیاں مار مار کے جب الٹی کی ہے, طے کی ہے, آدھا پیالہ تازہ گوشت اور خون سے بھر گیا. لوگ حیران ہو گئے پیٹ سے کیسے تازہ گوشت اور خون برآمد ہو رہا. وہی پیالہ جب دوسری عورت کے پاس لے کر جایا گیا
تو دوسری عورت نے جب منہ میں انگلیاں مار مار کر الٹی کی کہے گی تو پورا پیالہ تازہ گوشت اور خون سے بھر گیا. اور یہ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں لایا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ یہ وہ خون ہے, یہ وہ گوشت ہے جو اپنے بہنوں کی بھائیوں کی غیبت کر کے ان لوگوں نے کھایا. اللہ اکبر, کتنی بڑی بات ہے. وَمَن يَكْتَبْ بَعْضُكُمْ بَعْضًا أَيُحِبُّ أَحَدُكُمْ أَن يَأْكُلَ لَحْمَ أَخِيهِ مَيْتًا فَكَرِهْتُمُوهُ, تم میں سے کوئی کسی کی غیبت نہ کرے. غیبت کرنا گویا کہ اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھانا ہے. کتنی بڑی بات ہے جو قرآن پاک میں کہی گئی. تو یہ غیبت اتنا بڑا گناہ ہے. اور اس غیبت کے بارے میں میدان حشر کے اندر جو پوچھو گا, معراج کے واقعے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان غیبت کرنے والوں کو عذاب سے گزرتے ہوئے دکھایا گیا, اپنے ہی ناخنوں سے اپنے ہی چہروں کو نوچنے والے. کھال ادھر جا رہی ہے, پھر چڑھتی ہے, پھر ادھڑتی ہے, پھر چڑھتی ہے. اس عجیب اس سخت تکلیف سے وہ لوگ گزر رہے تھے کہ جو غیبت کر رہے تھے. اس کے بعد تیسرا گناہ آ گیا چگلی. چگلی کے بارے میں صرف ایک حدیث بیان کروں آپ کے سامنے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں آتا ہے کہ چغل خور جنت میں نہیں جائے گا. چگلی کیا ہوتی ہے؟ ایک کی بات دوسرے کو بتانا تاکہ دونوں میں نفرتیں پیدا ہو جائیں, لڑائیاں پیدا ہو جائیں. تمہارے بارے میں یہ کہہ رہا تھا, تمہارے بارے میں وہ کہہ رہا تھا, تمہارے بارے میں اس نے یہ بات یوں کہہ دی. ایک کو دوسرے کی چگلی, جیسے گھروں میں بچے کرتے ہیں, تاکہ ماں کو چگلی لگانا کہ بھائی یہ کر رہا ہے, بہن یہ کر رہی ہے, اس طرح کی چگلیاں لگانا. ان چگلیاں لگانے کا بھی اسلام نے کہا کہ جس نے چگلی لگائی وہ جنت میں نہیں جا سکتا. اس لیے کہ یہ وہ عمل نہیں ہے کہ جس سے مسلمانوں میں محبت پیدا ہو, مسلمانوں کا اتحاد, مسلمانوں کی یگانگت, مسلمانوں کی اخوت. اور مسلمانوں کا قوت بننا اس بات پر دار مدار رکھتا ہے کہ مسلمان کی حفاظت کرے, اس کی باتوں کی حفاظت کرے, ان کو ڈھانپ لے, ان کو دوسروں تک نہ پہنچائے. اگر بات پہنچی ہو تو دل میں رکھ دے. اب روزہ رکھا جھوٹ بولا, روزہ رکھا غیبت کی, روزہ رکھا چگلی کھائی, انسان کا حقیقی روزہ ٹوٹ جاتا ہے. چوتھی بات جو زبان سے ہوتی ہے وہ بات یہ تھی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے اندر آیا کہ جھوٹی قسم کھانا. میری بہنیں یہاں بیٹھی ہیں, میری مائیں یہاں بیٹھی ہیں, ہمارے علماء تعلیم نہیں دیتے. سکھانے کی بات یہ ہوتی ہے کہ مسلمان قسم کھاتا ہے تو صرف اللہ کی قسم کھاتا ہے. اصل میں قسم کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ گواہ بنانا. جب دنیا فانی ہے, دنیا والے فانی ہیں, دنیا کی چیزیں فانی ہیں, تو کسی بھی دنیا کی چیز کا قسم کھانا شرک کہلاتا ہے. غیر اللہ کا قسم کھانا شرک ہے. کسی غیر اللہ کو کسی بات پر گواہ جب وہ موجود ہی نہیں ہوگا تو کیا خدا کا درجہ دے دیا اس کو کہ قیامت کے روز یہ گواہی دے گا؟ قسم کھانے سے مرادی ہوتی ہے نہ ماں کی قسم, نہ باپ کی قسم, نہ نور کی قسم, نہ بیٹے کی قسم, نہ اولاد کی قسم. اگر خدا کے سوا, اللہ کے سوا کسی کی قسم کھائیے تو یہ انسان نے شرک کیا ہے. اب روزے کی کیفیت میں وہ جو روزہ ایمان اور احتساب والا روزہ, وہ روزہ کہ جو انسان کے پچھلے سارے گناہ معاف کر دے, شرط تھی کہ ایمان مکمل ہونا چاہیے. اب جھوٹی قسم کھائی تو شرک کیا, اور شرک تو سب سے بڑا ظلم ہے, شرک تو سب سے بڑا گناہ ہے, سب سے کبیرہ گناہ ہے. تو یہ جھوٹی قسم کھانا بھی انسان کے روزے کو توڑ دیتا ہے. چار چیزیں زبان سے تعلق رکھ رہی تھی اور چار چیزوں کا میں نے آپ کے سامنے وضاحت کے ساتھ بیان کر دیا کہ جھوٹ بولنا روزے کی کیفیت کے اندر, غیبت کرنا, چگلی کھانا, جھوٹی قسم کھانا. روزے کا دوسرا ادب یہ بھی ذرا غور سے سنیے گا. روزے کا دوسرا ادب یہ ہے کہ اپنے کانوں کی حفاظت کرنا, یعنی کہ کان سے انسان ایسی چیز نہ سنے کہ جو خدا کو پسند نہیں ہے. اسی حوالے ذرا غور سے سنیے گا کہ وہ پانچویں چیز کیا تھی. پانچویں چیز یہ تھی کہ انسان کی نگاہ کسی غیر محرم پر نہ پڑے, انسان کی نگاہ سے گناہ نہ ہو, انسان کی نگاہ زنا کی نگاہ نہ ہو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے ریاض العلوم کے درمیان غزالی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ روزے کے دوسرے درجے میں, جس میں دوسرے درجے میں یہ بات آتی ہے کہ انسان زبان خاموش سے خاموش رہے اور انسان اپنے کانوں کی حفاظت کرے, اپنی نگاہوں کی حفاظت کرے. تو نگاہوں کی حفاظت کے حوالے سے یہ بات آتی ہے کہ شہوت کی نگاہ اگر کسی پہ ڈلی تو انسان کا روزہ ٹوٹ جاتا ہے. شہوت کی نگاہ کیا ہوتی ہے؟ لڑکیاں لڑکوں کو دیکھیں, لڑکے لڑکیوں کو دیکھیں, مرد عورتوں کو دیکھیں, عورتیں مردوں کو دیکھیں جن سے ان کے جذبات ابھرے. یہ فلمیں آج کل چل رہی ہیں, گانے آج کل چل رہے ہیں, ڈانس آج کل چل رہی ہیں, موویز آج کل آ رہی ہیں, موبائل کے اوپر بہت سی چیزیں آ رہی ہیں. انسان نے موبائل کھولا تو فوراً کوئی گانا آ رہا ہے, عورت آ رہی ہے, مرد آ رہا ہے سامنے,
تو یہ جب انسان کی نگاہ کے اندر اگر سوچ گناہ کی شامل ہو تو انسان کا روزہ وہیں ٹوٹ جائے گا. شہوت کی نگاہ, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہی سنی ہوگی, یہ پہلی نگاہ انسان کی اپنی ہے, اور دوسری نگاہ زنا کی نگاہ اگر انسان نے کسی پہ ڈال دی, ارادے والی نگاہ. تو پہلی نگاہ تو اصلاح ہے, اس لیے کہ انسان نگاہیں اٹھا کے ادھر ادھر دیکھ رہا ہے, راستہ ساتھ چاہیے اس کو, کہیں آنا ہے کہیں جانا ہے تو دیکھ سکتا ہے, لیکن کسی پہ نظر پڑ گئی پتہ چلا کہ عورت ہے, غیر محرم میں نگاہ کو جھکا دینا ہے. مرد ہے تو نگاہ کو جھکانا ہے, عورت ہے تو نگاہ کو جھکانا ہے. عورتیں اپنے آپ کو ڈھانپیں تاکہ نگاہیں نہ پڑے ان کے اوپر, ایسی نگاہیں پڑیں گی تو دعوت دے رہی ہیں عورتیں جو بے پردہ ہو کر گھومتی ہیں. اب نگاہیں پڑنے والے, ان کی نگاہ پڑ گئی, شیطان نے اکساہٹ ڈال دی تو ان کا روزہ خراب ہو گیا. عورت نے موقع فراہم کیا بے پردہ نکل کر, یہ موقع فراہم کرنے کی وجہ سے اگر وہ دیکھ کر گناہ ہوا, گناہ گار ہوا ہے, تو یہ خود کو دکھوا کر گناہ گار ہو گئی ہے کہ اس کو دیکھ کر اس مرد کا یا اس مخالف جنس کا جس کے جذبات برے ہیں. اسی لیے وہ پہلی بات یہ کہ اللہ رب العالمین کے پیارے پیغمبر آقا نامدار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث, بد نگاہی شیطان کے زہر میں بجھے ہوئے تیروں میں سے ایک تیر ہے. بری نظر شیطان کے زہر میں بجھے ہوئے تیروں میں سے ایک تیر ہے. تو یہ شیطان کی جو بد نظری والی چیز ہے, انسان اپنی نگاہوں کو حفاظت کرے. پہلی بات, روزے کی کیفیت کے اندر زبان کو خاموش رکھنا, زبان کو بند رکھنا. دوسری بات, روزے کی کیفیت کے اندر اپنی نگاہوں کو جھکا کر رکھنا, اور خواتین اپنے چہروں کو جھانپ کر رکھنا, کوشش کرنی ہے غیر محرم کے سامنے نہ آئیں. اور تیسری چیز یہ کہ اپنے کانوں کی حفاظت کرنا. روزے کا تیسرا ادب, پہلا زبان خاموش, دوسرا نگاہیں جھکانا, چہرہ ڈھانپنا, اپنے وجود کو ڈھانپنا, تیسرا یہ کہ اپنی زبان اپنے کانوں کی حفاظت کرنا. میں ایک حدیث سنانا چاہتا ہوں آپ کو, وہ حدیث اس حوالے سے آتی ہے کہ آقا نامدار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل میں ایک صحابی پیش ہوئے, اور آ کر اقرار کیا کہ یا رسول خدا مجھ سے زنا سرزد ہو گئی ہے, مجھے پاک کیا جائے. یہ صحابہ تھے, خود کو پیش کیا کرتے تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے تھے اس کو موقع ملے, جا کے توبہ کر لیا, اپنے چہرہ ہٹا کے سامنے کر لیا. وہ سامنے دوڑ کر آیا, سامنے اگر سوال کیا, اللہ کے رسول نے بائیں ہاتھ پر اپنا چہرہ کر لیا, وہ بائیں ہاتھ کی طرف لوٹ کر آیا, حکم آ کے چلو اس کو رجم کرتے ہیں. اس کو لا کر رجم کیا گیا, پتھر مارے گئے, اس کو مارا گیا. ایک صحابی دوسرے صحابی سے کہتے ہیں کہ فلاں صحابی ذلت کی موت مارے گئے, وہ تو بیچارے مر گئے تھے, ان کے بارے میں ایسا کہا گیا کہ ذلت کی, وہ تو سن نہیں رہے تھے, وہ تو دفاع نہیں کر پا رہے تھے, غیبت ہو گئی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات سن لی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم غصے میں تیز تیز چلتے ہوئے مدینے کی طرف واپس آ رہے ہیں. راستے میں ایک مردار پڑا ہوا دیکھا, مردار, وہ جانور تھے جو زندہ ہو تب بھی اس کا کھانا حرام. آپ صلی اللہ علیہ وسلم رک گئے, کہا کہ دونوں صحابہ کو بلاؤ, دونوں کو بلایا گیا اور دونوں سے کہا گیا کہ اس مردار کے گوشت کو کھاؤ. صحابہ حیران ہو گئے, رسول خدا یہ تو مردار ہے, اگر زندہ ہوتا تب بھی اسے کاٹ کر ذبح کر کے کھانا حرام تھا, اب مردار کو کھانے دے رہے. کہا کہ ہاں, اس مردار کو کھانا تمہارے لیے اس بات سے بہتر ہے کہ جو بات تم نے اپنے اس مرنے والے بھائی کے لیے کہی تھی کہ یہ ذلت کی موت مرا. اب ذرا سنیے, غور سے سنیے, اہم مسئلہ سنیے. اہم مسئلہ یہ نکلتا ہے, ایک نے بات کی تھی, دوسرے نے بات سنی تھی, تو ثابت یہ ہوا, مسئلہ یہ نکلا, علماء نے بات یہ واضح کر دی کہ غیبت کرنے والا اور غیبت سننے والا گناہ میں برابر کے شریک ہیں. اللہ اکبر, یہ اتنی بڑی بات ہے. ہم محفل میں بیٹھے ہیں, ہم ان کے خوف سے کہ تم غیبت مت کرو کہہ نہیں سکتے, ان کو خدا کا خوف ہوتا تو بندہ کہتے تھا خاموش ہو جا, تم کیوں کسی کی برائی کر رہے ہو, اس کی غیر موجودگی کے اندر یہ غیبت ہے اور میں تمہیں اس کی اجازت نہیں دے سکتی. لیکن ہم بندوں سے ڈرتے ہیں اور بندوں کے رب سے نہیں ڈرتے کہ ہم کسی کو کہہ سکیں کہ خبردار, اگر تم نے میرے سامنے کسی کی برائی کی, اسے کسی کی برائی کرنا غیبت کہلاتا ہے. یاد رکھیے, چھ میں سے تین آداب میں نے آپ کو بتا دیے. پہلا ادب, اپنی زبان کو خاموش رکھنا. دوسرا ادب, اپنی نگاہوں کو جھکا کر رکھنا, روزے کی حفاظت کرنا ضروری ہے. تیسری, اپنے کانوں کی حفاظت کرنا. چوتھا, اپنے پورے جسم کے اعضاء کو, ہاتھوں کو, پاؤں کو گناہوں کے کاموں سے بچانا. ذرا غور سے سنیے گا یہ بات, ایک ہی بات کر کے میں آگے نکل جاؤں گا, اس موضوع پر زیادہ بات نہیں کر رہا. مثال کے طور پہ, اگر یہ قدم اٹھا کر کوئی لڑکی کسی لڑکے سے ملنے چلی گئی, کوئی لڑکا کسی لڑکی سے ملنے چلا گیا, کسی کالج کے پیچھے کھڑا ہو گیا تو کالج کے باہر آ گیا, کسی کوئی لڑکی اس خیال میں گھر کے دروازے پر آ کر کھڑی ہے کہ کوئی کھڑی ہو گئی کہ کوئی مجھے آ کر دیکھے, تو یہ جو قدم استعمال ہوئے انسان کے, یہ جو ہاتھ استعمال ہوئے کنڈیاں کھولنے کے لیے,
سواریوں پر بیٹھنے کے لیے. یہ پورا جسم ہے انسان کا, اس پورے جسم کا روزہ ہے, ہاتھوں کا روزہ ہے, ٹانگوں کا روزہ ہے. قدم گناہ کے لیے نہ اٹھیں, ہاتھوں سے گناہوں کے کام نہ ہو, یہ روزے کی شرائط میں سے ایک شرط ہے. چوتھی شرط, پہلی شرط روزے کو رکھنا ہے تو پہلی شرط اپنی زبان خاموش رکھنا ہے, دوسری شرط اپنی نگاہوں کو جھکا کر رکھنا ہے, اپنے وجود کو ڈھانپ کر رکھنا ہے, تیسری چیز اپنے کانوں کی حفاظت کرنی ہے, غیبت نہ سننے کان, چوتھی چیز اپنے جسم کے دیگر اعضاء ہاتھ اور پاؤں ان کو گناہ کے کاموں سے روکنا ہے. اب بڑی اہم چیز میں آپ سے کہنے لگا ہوں, ذرا غور سے سنیے گا. پانچویں چیز, اور پانچویں چیز یہ ہے کہ حلال روزی سے روزہ کھولنا اور کم کھانا. حلال سے اگر روزہ نہیں کھولا, حرام سے کھولا, کسی کے پیسے مار لیے, کسی کے پیسے چوری کر لیے, کسی سے رشوت لے لی, سود کے پیسے شامل ہو گئے, کسی کا حق مار کے پیسہ کھا لیا, اس سے روزہ کھول لیا, تو فرمایا امام غزالی نے یہ ایسا ہی ہے کہ دوائیں تو پی جسم کی صحت کے لیے, اوپر سے زہر کا چمچہ بھی اٹھا کے پی لیا, تو یہ زہر کا چمچہ پینے سے انسان کو صحت نہیں ملے گی, روزہ نہیں بچے گا, انسان کا ختم ہو جائے گا. اور اس ایک حکم میں پانچویں ادب کے اندر دو باتیں کہی گئی ہیں, حلال سے روزہ کھولنا, کم کھانا. ہم تو پیٹ بھر بھر کے کھا رہے ہوتے ہیں, پتہ نہیں کیا انسان کو اگر بھوک لگتی ہے, خوف ہوتا ہے انسان کے اندر, آواز پیدا ہو جاتی ہے بھوک کی وجہ سے, افطار کا وقت ہوتا ہے, انسان اتنا کھاتا ہے اتنا کھاتا ہے کہ منہ سے پانی نکل کے باہر آ رہا ہوتا ہے. ایک جگہ آتا ہے اللہ رب العالمین کو بھری ہوئی چیزوں میں حلق تک بھرے ہوئے پیٹ سے کوئی چیز زیادہ ناپسند نہیں ہے. اللہ رب العالمین کی ناپسند چیزوں میں حلق تک بھرا ہوا پیٹ اللہ رب العالمین کو سخت ناپسند ہے. روزے کا مقصد ہے کم کھائے, جسم ہلکا نہ ہو, جسم کمزور ہو, جسم نہیں ہو, روح طاقتور ہو, اللہ رب العالمین کی جنتوں کے راستے چلنا آسان ہو جائے. پانچ ادب ہو گئے. چھٹا اور آخری ادب میں آپ کے سامنے بیان کرنے لگا ہوں. چھٹا اور آخری ادب یہ ہے, جب افطار کا وقت آئے تو بندے کے اوپر, بندی کے اوپر خوف اور رجا کی کیفیت طاری ہو جائے. ذرا باتوں کو دوبارہ جوڑ کر دیکھیے گا. پہلی بات یہ ہوئی تھی اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں وہ روزہ مقبول ہوگا جس کے نتیجے کے اندر رب کائنات گزشتہ زندگی کے سارے گناہ معاف کر دے گا. اس روزے کی دو شرائط تھی, شرط یہ تھی کہ ایمان اور احتساب کے جذبے کے ساتھ روزہ رکھا جائے. اور یہ جو چھٹا ادب ہے اس میں بھی یہ بات کی گئی ہے کہ انسان کا اس روزے کی افطار کے اندر خوف ہونا چاہیے. خوف کس بات کا؟ اتنے بڑے بڑے گناہ چاروں طرف میرے آتے رہے, یہ کیفیت تھی کہ میں کسی نہ کسی گناہ کا شکار ہو سکتی تھی. خوف, اس خوف سے اپنا احتساب کرے, اپنا جائزہ لے کہ کوئی سا کام تو نہیں ہوگا روزے کے اندر مجھ سے کہ جس سے رب ناراض ہو گیا ہو. افطار کے وقت قبولیت دعا کی گھڑی قرار دے دی گئی رب کائنات کی طرف سے. حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر آ گئی کہ افطار کی گھڑی قبولیت دعا کی گھڑی ہوتی ہے. تو بندہ اپنے ہاتھ اٹھا کر خدا سے دعا کرے کہ روزے کی کیفیت کے اندر اگر مجھ سے ایسی کوئی چیز ہو گئی ہے کہ میرا حقیقی روزہ ٹوٹ سکتا تھا, کہ رب سلال میری اس گناہ کو معاف فرما. تو یہ چھ چیزیں ہو گئیں ظاہری روزے کی. چھ چیزیں میں دوبارہ ریپیٹ کر رہا ہوں آپ کے سامنے. پہلی چیز زبان خاموش رکھنا, دوسری چیز نگاہوں کو جھکانا, تیسری چیز کانوں کی حفاظت, چوتھی چیز جسم کے باقی اعضاء ہاتھ اور پاؤں سے گناہوں سے رکنا, پانچویں چیز حلال سے روزی کرنا اور روزہ کھولنا اور کم کھانا, چھٹی چیز روزہ کھولتے وقت خوف اور رجا کی کیفیت. خوف اور رجا, رجا امید, اللہ سے امید کہ اللہ رب العالمین معاف کر دے گا, اللہ رب العالمین روزہ قبول کر لے گا. اس کیفیت کے اندر دعائیں اللہ سے مانگنا, جب یقین ہو کہ اللہ دے گا تو انسان تڑپ کر مانگے گا, بار بار مانگے گا. جب پتا ہوتا ہے انسان کو خدا نہیں دے گا تو انسان مانگتا نہیں, مانگتا اسی سے جس سے امید ہوتی ہے. تو انسان اللہ سے امید رکھے, اللہ سے مانگے. روزے کی دو قسمیں میں نے آپ کے سامنے بیان کی, پہلی ظاہری روزہ, دوسری حقیقی روزہ. آخری چیز میں آپ کے سامنے بیان کرنا چاہتا ہوں, امام غزالی فرماتے ہیں کہ آخری چیز یہ اور وہ ہے کہ اعلیٰ ترین درجے کا روزہ. فرماتے ہیں یہ وہ روزہ ہے کہ جو انبیاء نے رکھا, یہ وہ روزہ ہے جو صدیقین نے رکھا, یہ روزہ ہے جو اولیاء کرام نے رکھا. اور اس روزے کے اندر صرف ایک اضافی شرط ہے, اگر اس کو پورا کر لیا جائے تو ہمارا روزہ انبیاء کا روزہ بن جائے گا, صدیقین کا روزہ بن جائے گا, اولیاء اللہ کا روزہ بن جائے گا. تین شرائط, تین چیزیں میں نے اپنے سامنے بیان کی, تین خوبیاں بیان کی اس روزے کی. آپ کو پہلے روزے کی باتیں معلوم ہو گئیں, ظاہری روزے کی کھانے پینے سے رکا جائے, جن سے تقاضوں سے رکا جائے, چھ چیزیں معلوم ہو گئیں. حقیقی روزے کی ایک چیز بیان کی جا رہی ہے, صرف ایک چیز مزید کر لی جائے تو یہ روزہ اعلیٰ ترین درجے کا روزہ بن جائے گا. اور وہ ایک چیز یہ ہے کہ جب بندہ یا بندی روزہ رکھے, سحری سے افطار تک دل اور دماغ میں برائی کا خیال نہ ہو, گناہ کا خیال نہ, اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں یہ روزہ اعلیٰ ترین درجے کا روزہ بن جائے گا. بس میری پوائنٹ بہنوں, آئیں ہم مل کر سب دعا کریں اللہ کی بارگاہ کے اندر
کہ اللہ رب العالمین ہمیں آج جو ہم نے روزے کے بارے میں قرآن سے اور احادیث سے سنا، آپ کے سامنے بات کی گئی، اس بات کا سننا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ آئیں ہم سب دعا کریں کہ جس طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم روزے کی تیاری کیا کرتے تھے، رمضان کی تیاری کیا کرتے تھے، اللہ رب العالمین تو ہم سب کو بھی اس رمضان المبارک کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اے رب ذوالجلال، ان رمضان کے روزوں کے حوالے سے ہم یہ نیت کریں، نیت کی توفیق عطا فرما، اس نیت کے مطابق اسے اجر عطا فرما کہ ہمارے سارے روزے، رمضان المبارک کے سارے روزے اعلیٰ ترین درجے کے روزے بن جائیں، اعلیٰ ترین درجے کے روزے بن جائیں، جن میں سحر سے افطار تک ہمارے ذہنوں میں کوئی برائی کی سوچ نہ آئے۔ یا رب ذوالجلال، یہ مہینہ برکتوں کا مہینہ، یہ مہینہ رحمتوں کا مہینہ، اس کا پہلا اشرہ رحمت، دوسرا مغفرت، اور تیسرا اشرہ جہنم سے نجات کا اشرہ۔ یا رب ذوالجلال، تو ہمیں رمضان المبارک کے اس مہینے کی ان تینوں برکتوں کو سمجھنے کی توفیق عطا فرما۔ اے رب ذوالجلال، تو اپنی رحمتوں کے دامن ہمارے لیے کھول دے، رحمتوں کے خزانے ہمارے لیے کھول دے، ہم سب کے گناہوں کی آگ، گناہوں کا انبار، گناہوں کے، یا رب ذوالجلال، جتنے بھی سلسلے ہمارے وجود سے پھوٹ پھوٹ کر نکل رہے ہیں، اے رب ذوالجلال، تو ان کو اپنی رحمت میں ڈھانپ لے، رحمت سے ان کو دور ٹھنڈا کر دے، تو رحمت سے ان کو دور کر دے، اے رب ذوالجلال، تو اپنی رحمت کا حصول رمضان کے پہلے عشرے میں ہمارے لیے ممکن بنا دے۔ یا رب ذوالجلال، رمضان کے دوسرے عشرے میں مغفرت کا عشرہ ہے، اے رب ذوالجلال، یہ زندگی چند دنوں کی زندگی، چند گھڑیوں کی زندگی، برف کی طرح پگھلتی ہوئی زندگی، یوم و ایام کا کچھ پتہ ہی نہیں چل رہا، یا رب ذوالجلال، کیسے زندگی گزرتی چلی جا رہی ہے، اے رب ذوالجلال، وہ نہ ختم ہونے والی زندگی، وہ ہمیشہ والی زندگی، اے رب ذوالجلال، اس ہمیشہ والی زندگی میں تیری طرف سے مغفرت کا اعلان ہو گیا، جنتیں مل جائیں گی۔ یا رب ذوالجلال، جنتوں کا حصول ہمارے لیے ممکن بنا، ان روزوں کو جنت کے حصول کا ذریعہ بنا دے، یا رب ذوالجلال، ہمارے سارے گناہوں کو معاف فرما دے، یا رب ذوالجلال۔ اے پروردگار، اے رب ذوالجلال، تیرے پیارے پیغمبر نے فرمایا کہ رمضان کا آخری اشرہ جہنم سے نجات کا اشرہ ہوتا ہے، اعلانات ہوتا ہے تیری بارگاہ سے، اے رب ذوالجلال، تو ہمیں رمضان المبارک میں اس اعلان سے مستفید فرما کہ تیری بارگاہ سے یہ اعلان ہو جائے گا، یہ بندی اور یہ بندہ اس دنیا کے اندر کیے گئے گناہوں کی بخشش حاصل کر کے جنتوں کو حاصل کر چکا ہے، اے رب ذوالجلال، تیری طرف سے ان اعلانات کو ہمیں حاصل فرما۔ اے رب ذوالجلال، کئی ساتھی ہمارے، کئی بہنیں، کئی مائیں ہماری اس دنیا سے رخصت ہو گئیں، اے رب ذوالجلال، ہمیں بھی اس دنیا سے رخصت ہونا ہے، اور اس دنیا کے بعد جو پہلا گھر ہوتا ہے وہ گھر تو قبر کا گھر ہوتا ہے۔ تیرے پیارے پیغمبر نے فرمایا، مرنے والے کا وقت آتا ہے، مرنے کی گھڑیاں آتی ہیں، اللہ رب العالمین جنت کے لیے، جنتی کے لیے جنت سے فرشتے بھیجتا ہے، جنت سے جنتی کفن لے کر بھیجتا ہے، خوشبو معطر۔ اے رب ذوالجلال، تیرا پیارا پیغمبر فرماتا ہے کہ جہنمی کے لیے جہنم کے فرشتے، وہ کالے، وہ خوفناک فرشتے، ان کی ہیبت، اے رب ذوالجلال، ہیبت کا کوئی اندازہ نہیں ہے، بدبودار ٹاٹ کے کفن لے کر اس مرنے والے فرد کی طرف آتے ہیں۔ اے رب ذوالجلال، تیرے پیارے پیغمبر نے فرمایا کہ جہنمی کے جسم کے قریب آ کر ملک الموت یہ اعلان کرے گا کہ نکل بدروح، اس جسم سے نکل، اور اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں اپنے زندگی کی بدعمالیوں کا نتیجہ حاصل کرنے کے لیے نکل۔ پھر وہ روح جسم کے اندر دوڑتی ہے، جسم کے اندر اس روح کا دوڑنا انتہائی اذیت ناک ہوتا ہے۔ اقائے نامدار نے فرمایا کہ اس طرح کانٹے دار درخت پر ریشم کا کپڑا ڈال کر کھینچا جاتا ہے، دھاگا دور ہو جاتا ہے۔ اسی طرح جب کسی جہنمی کی روح نکالی جاتی ہے تو بڑی اس کو اذیت اور بڑی اس کو تکلیف ہوتی ہے، وہ بتا نہیں پاتا اپنے ارد گرد کے لوگوں کو کہ کس کیفے سے گزر رہا ہے۔ کہ یا رب ذوالجلال، تو نے اس اذیت ناک موت سے بچا، ہمارے کفن لانے کے لیے جنت کے فرشتوں کو حکم فرما، ہمیں جنت کے معطر کفن عطا فرما۔ یا رب ذوالجلال، جب قبر میں اتارا جاتا ہے، لوگ ابھی ذرا ہٹتے ہی نہیں ہیں کہ ملک الموت آ جاتے ہیں، جب ملک الموت آگے سوال کرتے ہیں کہ من ربک، من دینک، من نبیک، اے رب ذوالجلال، وہ جس نے تیری دین کی رضا کے لیے کام کیا ہوتا ہے، تیری رضا کے لیے کام کیا ہوتا ہے، وہ جواب دے پائیں گے، اور جنہوں نے جواب نہیں دیا، جنہوں نے کوشش نہیں کی دنیا کی زندگی دنیا کے لیے گزار دی، تیرے پیارے پیغمبر نے فرمایا جہنم کا بچھونا ان کے لیے بچھایا جائے گا،
اور ان کے اوپر اسلحے مسلط کر دیے جائیں گے عذاب دینے کے لیے، گرز برسا رہے ہوں گے قبر کے اندر. پیارے مسلم دلوں میں ایسی قبر سے بچا. صلی اللہ تعالیٰ علیہ خیر خلقی محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین. آمین یا رب العالمین.